بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدریس ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علی رسول اللہ. پریویس سیشن میں ہم تختی نمبر 4 سے دو پیش سیکھ چکے ہیں. اس سے پہلے کہ ہمارے چینل پر آنے والے اپنے نئے ویور سے میرا ایک ریکویسٹ، چونکہ ہم عین القرآن سٹیپ وائز سیکھ رہے ہیں تو بہترین انداز میں قرآن مجید مع تجوید پڑھنے کے لیے کائنڈلی تدریس ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پریویس سیشنز کے تمام ویڈیوز کو شروع سے ایک دفعہ ضرور دیکھ لیں. مرحلہ نمبر 1 میں عین القرآن کی تختی نمبر 5 سے آج ہم کڑی حرکات سیکھیں گے. کڑی زبر، کڑی زیر اور الٹا پیش کو کڑی حرکات کہتے ہیں. ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا، جھٹکا نہیں دینا، ناک میں آواز کو نہیں لے کے جانا. ناک میں آواز نہیں لے کے جانا، ادائیگی کے وقت ناک کو دبانے سے ہم معلوم کر سکتے ہیں کہ آواز ناک سے ہو کے گزر رہی ہے کہ نہیں. جیسے با کڑی زبر با، اب غلط ادائیگی ناک سے ہو کے جو آواز گزرتی ہے با ما، صحیح ادائیگی با با، ناک میں آواز نہیں لے کے جائیں گے. با کڑی زبر با، با کڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، با بی بو، تا کڑی زبر تا، تا کڑی زیر تی، تا الٹا پیش تو، تا تی تو، سا کڑی زبر سا، سا کڑی زیر سی، سا الٹا پیش سو، سا سی سو، جیم کڑی زبر جا، جیم کڑی زیر جی، جیم الٹا پیش جو، جا جی جو، ہا کڑی زبر ہا، ہا کڑی زیر حی، ہا الٹا پیش حو، ہا حی حو، خا کڑی زبر خا، خا کڑی زیر خی، خا الٹا پیش خو، خا خی خو، دال کڑی زبر دا، دال کڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو، ذال کڑی زبر ذا، ذال کڑی زیر ذی، ذال الٹا پیش ذو،
ذَرِ ذُرَ كَرِ زَبَر رَ رَ كَرِ زَيْر رِ رَ اُلْٹَا پیش رُ رَ رِ رُ زَ كَرِ زَبَر زَ زَ كَرِ زَيْر زِ زَ اُلْٹَا پیش زُ زَ زِ زُ سِن كَرِ زَبَر سَ سِن كَرِ زَيْر سِ سِن اُلْٹَا پیش سُ سَ سِ سُ شِن كَرِ زَبَر شَ شِن كَرِ زَيْر شِ شِن اُلْٹَا پیش شُ شَ شِ شُ صاد كَرِ زَبَر صَا صاد كَرِ زَيْر صِ صاد اُلْٹَا پیش سُ صَا صِ سُ واد كَرِ زَبَر وَا واد كَرِ زَيْر وَي واد اُلْٹَا پیش وُ وَا وَي وُ طَا كَرِ زَبَر طَا طَا كَرِ زَيْر طِي طَا اُلْٹَا پیش طُو طَا طِي طُو وَا كَرِ زَبَر وَا وَا كَرِ زَيْر وَي وَا اُلْٹَا پیش وُ وَا وَي وُ عَيْن كَرِ زَبَر عَا عَيْن كَرِ زَيْر عَي عَيْن اُلْٹَا پیش عُ عَا عِي عُ غَيْن كَرِ زَبَر غَا غَيْن كَرِ زَيْر غِي غَيْن اُلْٹَا پیش غُ غَا غِي غُ فَا كَرِ زَبَر فَا فَا كَرِ زَيْر فِي فَا اُلْٹَا پیش فُ فَا فِي فُ قَاف كَرِ زَبَر قَا قَاف كَرِ زَيْر قِي قَاف اُلْٹَا پیش قُو
کڑی زبر کاف کاف کڑی زیر کی کاف الٹا پیش کو کاف کی کو لام کڑی زبر لا لام کڑی زیر لی لام الٹا پیش لو لا لی لو میم کڑی زبر ما میم کڑی زیر می میم الٹا پیش مو ما می مو نون کڑی زبر نا نون کڑی زیر نی نون الٹا پیش نو نا نی نو واو کڑی زبر وا واو کڑی زیر وی واو الٹا پیش وو وا وی وو ہا کڑی زبر ہا ہا کڑی زیر ہی ہا الٹا پیش ہو ہا ہی ہو حمزہ کڑی زبر آ حمزہ کڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او آ ای حمزہ کڑی زبر آ حمزہ کڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او آ ای او یا کڑی زبر یا کڑی زیر یی یا الٹا پیش یو یا یی یو امید ہے کہ آج کا ہمارا سیشن آپ کے لیے فروٹفل رہا ہوگا اللہ کریم ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے پر استقامت نصیب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ